इथोपिया की 8% आबादी का कातिल कौन था? लीबिया में कत्लेआम किसने किया? वो लोगों की लाशें उल्टी लटकाता था, फिर उसकी अपनी लाश क्यों लटकाई गई और उसका भयानक अंजाम क्यों कर हुआ? नाज़रीन, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल ज़ाविया और मैं हूं आपका मेज़बान गालिब सुल्तान। आज हम आपके लिए लाए हैं इंतहाई इंटरेस्टिंग बायोग्राफी जो कि इटली के डिक्टेटर और फाशिस्ट हुक्मरान मुसोलिनी की ज़िंदगी पर मबनी है। तो आइए इसकी ज़िंदगी के सभी पहलुओं का अहाता करते हैं। सन 1945 है और दिन है 28 अप्रैल का। डिक्टेटर बीटो मुसोलिनी अपनी गर्लफ्रेंड क्लारिटा और 16 इंतहाई मुखलिस सिपाहियों के हमरा इटली से स्विट्जरलैंड की जानिब बढ़ रहा है। बॉर्डर के करीब ही वो कुछ मुखालिफिन के हत्थे चढ़ जाता है। सिपाही उनकी तलाशी लेते हैं और पहचान लेते हैं कि ये बीटो मुसोलिनी ही है, जिस पर वो मुसोलिनी, उसकी गर्लफ्रेंड और दीगर 16 साथियों को गोली मार के कत्ल कर देते हैं। 19 अप्रैल को रात 3 बजे पीले रंग का एक ट्रक इटली के एक शहर के चौक में रुकता है और 18 लाशें चौक पे उतार कर फर फर की आवाज निकालते हुए वहां से रुखसत हो जाता है। सुबह होते ही लोगों का हजूम उन लाशों के गिर्द जमा हो जाता है। शनाख्त की कोशिश करने पर लोगों को पता चलता है कि ये तो मसूलूनी है, और जैसे ही ये खबर शहर में फैलती है वैसे ही वहां मौजूद हजूम की तादाद 5,000 तक पहुंच जाती है। अचानक हजूम में से एक औरत आगे बढ़ती है और पिस्तौल निकाल कर 5 गोलियां मुर्दा मसूलिनी के सीने में उतार देती है, और साथ ही वो औरत कहती है कि ये मेरे 5 बच्चों का बदला है। इसी असना में एक दूसरी औरत आगे बढ़ती है और हजूम का लिहाज किए बगैर मुसोलिनी के मुंह पर पेशाब कर देती है। एक औरत कूड़ा लेकर आती है और उन लाशों पर बिखेर देती है। फिर एक मर्द आगे बढ़कर एक मुर्दा चूहा मुसोलिनी के मुंह में डाल देता है। इसके बाद वो हजूम उन लाशों को अपने पांव से रोनता है। फिर उन लाशों को रस्सी से बांधकर जमीन से 6 फुट ऊंचाई पर उल्टा लटका दिया जाता है। उल्टा लटकाने की वजह से क्लारिटा की शर्ट उसके चेहरे पर आ जाती है और वो बरहना हो जाती है। वो काफी वक्त बरहना लटकी रहती है। फिर एक मर्द आगे बढ़ता है और उसकी शर्ट को उसके टखनों से बांध देता है। इस तरह क्लारिटा का बरहना जिस्म ढक जाता है। इसी दौरान हजूम में से एक फाशिस्ट आगे बढ़ता है और मुसोलिनी के लाशे को फाशिस्ट सलाम करता है, जिस पर हजूम उस फाशिस्ट शख्स को पकड़कर कत्ल कर देता है। इसके बाद मीडिया 18 लटकी हुई लाशों को अच्छी खासी कवरेज देता है और फिर इन लाशों को उतार कर दफना दिया जाता है। तो नाज़रीन, आप यकीनन ये सोच रहे होंगे कि आखिर मुसोलिनी ने ऐसा कौन सा जुर्म किया था कि जिसकी पदाश में उसका इतना भयानक अंजाम हुआ। तो आइए भयानक अंजाम के पीछे छिपी दर्दनाक जराइम की दास्तान का जायजा लेते हैं। मुसोलिनी 29 अप्रैल 1938 को इटली में पैदा हुआ। इसके बाप का नाम अलासिंड्रो मुसोलिनी और माँ का नाम रोजा मुसोलिनी था। इसका वालिद लोहार और वालदा एक स्कूल टीचर थी। मुसोलिनी का बाप कार्ल मार्क्स का शदाई था। उसकी सोशलिज्म से गैर मामूली वाबस्तगी थी। इसी बिना पर मुसोलिनी भी एक सोशलिस्ट बन गया। दोनों यानी बाप बेटा सोशलिज्म के दीवाने थे। मुसोलिनी बचपन ही से मुश्तइल मिजाज का मालिक था। ये छोटे बच्चों की भरपूर पिटाई करता था। अपनी इन सरगर्मियों की वजह से इसे कई मरतबा स्कूल से निकाल दिया गया, लेकिन यह कभी बाज नहीं आता था। 1894 में इसने अपने एक क्लास फेलो पर चाकू से वार किया और उसे शदीद जख्मी कर दिया, जिस पर इसे एक मरतबा फिर स्कूल से निकाल दिया गया। जब यह जवानी की उम्र को पहुंचा तो 1902 में रोजगार की तलाश में स्विट्जरलैंड चला गया। जब यह घर से रवाना हुआ तो उसकी जेब में फूटी कौड़ी भी न थी। इसकी जेब में सिर्फ कार्ल मार्क्स का एक फोटो था, जिसे यह हिमा वक्त अपने साथ लिए फिरता था। अब मुसोलिनी ने सोशलिज्म को प्रमोट करना शुरू कर दिया। ये जबरदस्त तकरीरें करता और लोगों में सोशलिज्म की अहमियत को उजागर करता। अक्सर औकात ये बेशतर मीटिंग्स भी अरेंज करता और सोशलिज्म के लिए लोगों की जहनी सतह हमवार करता। इसकी इन सरगर्मियों की वजह से इसे कई मरतबा जेल की हवा भी खानी पड़ी। अब इसने एक अखबार के लिए कालम लिखना भी शुरू कर दिया। इसका कालम इस कदर जानदार होता था कि इसकी बदौलत अखबार की अशात पहले से 5 गुना ज्यादा बढ़ गई। अब लोगों पर मुसोलिनी की शख्सियत की धाक बैठ रही थी। यह हर महाज पर सरगर्म नजर आ रहा था। मुसोलिनी अखबार में इदारत करता, तकरीरें करता और तो और ये लोगों को अपने हाथ जमा करके उन्हें सोशलिज्म पर कायल करने की भरपूर कोशिश भी करता था। अब यह अवामी सतह पर मशहूर व मारूफ हो चुका था। अब मुसोलिनी फौज में भर्ती हो गया। इसी असना में 1914 में जंग अजीम दोइम फूट पड़ी। शुरू शुरू में इटली जंग से दूर रहा और सोशलिस्ट जंग के खिलाफ बयान दागते रहे। इसी दौरान मुसोलिनी भी अपने रहनुमाओं के बयानात का दिफा कर रहा था। लेकिन अचानक इटली और फिर मुसोलिनी भी जंग में कूद पड़ते हैं। मुसोलिनी की जंग में शिरकत को देखकर सोशलिस्ट मुसोलिनी से खफा हो जाते हैं और फिर उसे अपने हल्के से बेदखल कर देते हैं।
اس پر مسولینی بڑا غم زدہ ہوتا ہے اور فاشسٹ پارٹی کے نام سے اپنی ایک الگ جماعت بنا لیتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی وہ اپنا ایک مسلح گروہ بھی تیار کرتا ہے جسے بلیک شرٹس کا نام دیا جاتا ہے۔ یہ گروہ اٹلی میں مسولینی کے پنجے گاڑنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ یہ مسولینی کے سبھی مخالفین کو کچل دیتے ہیں اور سوشلسٹ کا بھی قتل عام کرتے ہیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے مسولینی کی شخصیت نوجوانوں میں بے حد مقبول ہو جاتی ہے اور بلیک شرٹس کی تعداد 2000 سے 2 لاکھ تک پہنچ جاتی ہے۔ مسولینی کے پاس بھرپور افرادی قوت تھی، چنانچہ اس نے حکومت کو دھمکی دی کہ آپ خود ہی حکومت چھوڑ دیں اور سب کچھ ہمارے حوالے کر کے رخت سفر باندھیں۔ ساری صورتحال کا بنظر غائر جائزہ لینے کے بعد اٹلی کے وزیر اعظم نے اس وقت کے شہزادے وکٹر ایمنوئل کو مشورہ دیا کہ وہ پیش قدمی کرے اور بلیک شرٹس کے خلاف جنگ کا اعلان کر دے۔ اگر وہ کوئی ایسا حکم نامہ جاری کرتا تو اٹلی خانہ جنگی کا شکار ہو جاتا اور راجہ یہ بالکل بھی نہیں چاہتا تھا۔ چنانچہ وہ بادشاہت سے دستبردار ہو گیا اور سارے اختیارات مسولینی کو سونپ دیے۔ 19 اکتوبر 1922 کو اٹلی کے دارالحکومت روم پر مسولینی کی مسلح افواج بلیک شرٹس کا قبضہ ہو گیا اور پھر اٹلی ان کے دائرہ اختیار میں آ گیا۔ مسولینی نے حکومت سنبھالی اور محض چند برسوں میں اٹلی کا نقشہ بدل کے رکھ دیا۔ اس نے اٹلی کو 4 چاند لگا دیے۔ مسولینی نے آتے ہی اصلاحات کی اور تمام تر شعبۂ زندگی میں انقلاب برپا کر دیا۔ مسولینی کی شخصیت بڑی ماورائی تھی، لوگ دیوانہ وار اس کے عشق میں مبتلا تھے اور یہ اپنے لوگوں کا بہت بڑا خیر خواہ بھی تھا۔ اس نے کسانوں کو مفت گھر دیے، نیوی اور فوج کے نظام کو منظم کیا، اٹلی میں نیا انفراسٹرکچر کنسٹرکٹ کیا، نئے اسکول بنائے، بڑی جامعات تعمیر کی، علم و ادب اور فن و ثقافت میں خاطر خواہ کام کیا اور بیشتر انڈسٹریز بھی لگائیں۔ ان اقدامات نے مسولینی کے اختیارات پر پنجے کو اور مضبوط کر دیا اور لوگ مزید اس کی شخصیت کے سحر میں مبتلا ہوتے چلے گئے۔ یہاں تک کہ گاندھی نے بھی اس کی تعریفوں کے کئی پل باندھے اور بدلے میں مسولینی نے بھی گاندھی کو ایک ذہین انسان قرار دیا۔ لیکن اب مسولینی نے بہت بڑے تجاوز کی ٹھانی۔ اس نے رومن امپائر کو پھر سے بحال کرنے کا اعلان کر دیا۔ اس غرض سے اس نے لیبیا پر چڑھائی کر دی۔ وہاں اس نے بیش بہا خون بہایا، قتل عام کیا اور سویلینز پر دن دہاڑے بمباری کی۔ اس نے لیبیا کے 1 لاکھ باشندوں کو ملک سے نکال دیا تاکہ وہاں اطالوی باشندوں کو بسایا جا سکے۔ مسولینی نے نہ صرف لیبیا پر ہی اکتفا نہ کیا بلکہ ایتھوپیا پر بھی چڑھائی کر دی، اور یہاں تو اس نے مسٹرڈ گیس کا بھی استعمال کیا۔ اس نے ایتھوپیا کی 8% آبادی قتل کروا دی۔ پھر مسولینی نے اعلان کروایا کہ 18 سال سے اوپر سب جوانوں کو قتل کر دو، یہاں تک کہ اس نے ہاسپٹلز پر بھی بمباری کی اور کیمیکل گیس کا بے دریغ استعمال کیا۔ اس نے اپنی سوتیلی بہن سے شادی کرنی تھی، لیکن اٹلی میں دوسری شادی کو غیر اخلاقی سمجھا جاتا تھا، چنانچہ اس نے اپنی پہلی بیوی اور بیٹے کو قتل کروا دیا اور اپنی سوتیلی بہن سے شادی کر لی۔ ایک دفعہ اس نے ہٹلر کو جوکر قرار دے دیا۔ اس زمانے میں ہٹلر پولینڈ پر قبضہ کرنے کے لیے نکلا تو مسولینی بھی ہٹلر کی نقل اور حسد میں آ کر فرانس اور برطانیہ پر چڑھ دوڑا۔ پھر 1940 میں مسولینی نے بعض دیگر افریقی ممالک پر بھی حملہ کر دیا اور ساتھ ہی یونان پر بھی چڑھائی کر دی، لیکن یونان نے اٹلی کو پیچھے دھکیل دیا۔ لیکن ہٹلر یونان پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس کے بعد ہٹلر نے سوویت یونین پر حملے کا منصوبہ بنایا اور سفر پر روانہ ہو گیا۔ اس حملے میں شریک ہونا مسولینی کی دیرینہ خواہش تھی، لیکن اس کا یہ خواب اس کی آنکھوں کے سامنے چکنا چور ہو رہا تھا۔ چنانچہ مسولینی نے 25 لاکھ نوجوانوں کا لشکر ترتیب دیا اور روس کی جانب روانہ ہو گیا۔ ابتدائی طور پر اٹلی کے 30,000 سپاہی مارے جاتے ہیں اور پھر تھوڑے ہی عرصے بعد مزید 50,000 سپاہی قید کر لیے جاتے ہیں۔ ادھر اٹلی کو افریقہ میں بھی اچھی خاصی پسپائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ برطانیہ اور فرانس مل کر اٹلی کے مفتوح ملک لیبیا پر قبضہ کر لیتے ہیں اور اب مسولینی ہر محاذ پر ہار چکا تھا۔ افریقہ میں لیبیا اور ایتھوپیا، روس اور چند اہم جزیرے اس کے ہاتھ سے نکل چکے تھے۔ چنانچہ عوام اس کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے اور استعفے کا مطالبہ کرنے لگے۔ اٹلی کی معاشی حالت بھی دگرگوں ہو چکی تھی۔ اس وقت کے بڑے اخبار نویسوں، جن میں گیامکو میٹی اوٹی اور ایمنڈولا نمایاں تھے، انہوں نے مسولینی کے خلاف لکھنا شروع کر دیا۔ رفتہ رفتہ اٹلی کی فضا مسولینی کے لیے ناساز بن گئی اور خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ مسولینی نے ان 2 بڑے اخبار نویسوں کو قتل کروا دیا۔ بس وہیں سے پورے اٹلی میں فسادات کی ایسی لہر اٹھی کہ جس کا خاتمہ مسولینی کے مستعفی ہونے سے ہوا۔ نتیجتاً مسولینی کو مستعفی ہونا پڑا اور راجہ دوبارہ اپنی مسند پر بیٹھ گیا۔ مسولینی کو ایک سنسان پہاڑی علاقے میں نظر بند کر دیا گیا، لیکن یہاں ہٹلر نے میدان میں انٹری ماری اور اپنے کچھ اعلیٰ تربیت یافتہ کمانڈوز کو مسولینی کی مدد کے لیے بھیجا۔ کمانڈوز مسولینی کو آزاد کروانے میں کامیاب ہو گئے۔ اب جیسے ہی مسولینی آزاد ہوا، اس نے اپنے تتر بتر ہوئے بلیک شرٹس کے سپاہیوں کو اکٹھا کیا اور اٹلی کے کچھ ریاستوں پر قبضہ کر لیا۔ اس نے وہاں اپنی حکومت کا اعلان کر دیا،
لیکن پھر ساری جنگ تھم گئی تو بلیک شرٹس بھی کمزور پڑ گئیں۔ اب اس کی ہار یقینی تھی۔ مسولینی کے قتل ہونے کے بھی واضح امکانات تھے، چنانچہ یہ اپنے 16 سپاہیوں اور گرل فرینڈ کے ہمراہ سوئٹزرلینڈ کے لیے روانہ ہونے والا تھا کہ راستے میں ان کا قافلہ چند سوشلسٹ کے ہتھے چڑھ گیا، اور اس کے بعد جو اس کا بھیانک انجام ہوا اس کا تذکرہ ہم ویڈیو کے آغاز میں کر چکے ہیں۔ مسولینی کی لاش کو لٹکانے کے بعد اسے اس کے آبائی قبرستان میں دفن کر دیا گیا، جہاں آج بھی کچھ فاشسٹ جاتے ہیں اور مسولینی کو فاشسٹ سلام پیش کرتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی مسولینی کی بایوگرافی جو کہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی۔ اس کے اوپر آپ کی کیا رائے ہے اور آپ کو ہماری یہ کریٹیوٹی کیسی لگی، اس کا اظہار نیچے کامنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ فی الوقت اتنا ہی، ایسی مزید ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔